ابھی عالم اسلام کا ایک سالڈ بلوک ہے جو دی ورلڈ آرڈر کی نگاہوں میں کھٹک رہا ہے میں کھٹکتا ہوں دلے یزدہ میں کانٹے کی طرح اگرچہ ان کی سٹریٹیجی کیا ہے ایک ایک کر کے ان کے حصے بخرے کر کے تیا پانچا کرو ابھی وہ بلوک کون سا ہے ایران ہے افغانستان ہے پاکستان ہے اور روسی ترکستان سے آزاد ہونے والی جو ریاستیں ہیں یہ ایک سالڈ ہے یہ عجمی مسلمان عربی نہیں عربی گئے یہ نوٹ کر لیجئے اس لیے کہ عربوں کو اللہ نے فضیلت دی تھی محمد ان میں سے تھے صلی اللہ علیہ وسلم یہ رتبہ بلند بلا جن کو مل گیا لیکن ساتھ ہی اللہ نے دھمکی بھی دے دی تھی سورہ محمد میں انت تتولو یا قومن غیر حکم اگر تم پیٹ دکھا دو گے اس مشن کو جو ہم نے تمہارے حوالے کیا ہے تمہیں ہٹائیں گے کسی اور کو لے آئیں گے اور یہ بات ہو چکی ہے تیرویں صدی عیسوی میں بارہ سو اٹھاون میں جب سقوط بغداد ہوا ہے عربوں کے ہاتھ سے عالم اسلام کی قیادت چھین لی گئی معذور کر دیئے گا اس کے بعد قیادت کن کے ہاتھوں میں آئی ترکوں کے ہاتھ ترکان تیموری ہندوستان میں ترکان صفوی ایران میں ترکان سلجوتی میڈل ایسٹ میں اور ترکان عثمانی کا تو کہنا ہی کیا ہے وہ ایشیا مائنر سے چل کر آپ کو معلوم ہے کہ بشرقی یورپ کا کتنا بڑا علاقہ دی گریٹ آٹو مان امپار گریٹ آٹو امپار جو تین برے آزموں پر محیط نام و نشان ختم دی گریٹ یو ایس ایس نام و نشان ختم اب تو روس صاحب ایک ملک کی حیثیت سے رہ گئے بڑی بڑی دو عظیم جنگیں ہو چکی ہیں تیسری جو ہے سر پر کھڑی ہے دور نہیں ہے جس کو حدیث میں کہا گیا ہے الملحمت العزمہ تاریخ انسانی کی عظیم ترین جنگ اور وہی صلیبی جنگ جس کا آغاز باسٹیا سے ہو چکا ہے کہ ایک امکان تو یہ ہے کہ اس بلاک میں اسلام کا احیاء ہو اور اس کے لیے کچھ نویدیں بھی موجود ہیں احادیث نبویہ میں وہ تو آپ نے سنا ہوگا اقبال کا شیر میرے عرب کو آئی ٹھنڈی ہوا جہاں سے میرا وطن وہی ہے میرا وطن وہی ہے حدیث میں آتا ہے یخرج جو ناسم من المشرق مشرق یو تل یعنی سلطان ہی مشرق سے فوجیں نکلیں گی کہ جو کہ مہدی کی حکومت قائم کریں گے یہ مہدی اہل تشیعوں کے مہدی اور ہیں ہمارے مہدی اور ہیں اہل تشیع کے عقیدے کے مطابق ان کے بار میں امام جو روپوش ہو گئے تھے وہ امام مہدی ہے وہ ظاہر ہو جائیں گے ابھی امام غائب ہے پھر وہ ظاہر ہو جائیں گے ہمارے نزدیک یہ مہدی پیدا ہوں گے یا ہو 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 چکا ہو چکا ہو چکے ہو اور یہ ہوں گے ہوں گے حضرت فاطمہ کی نسل ہی سے رضی اللہ تعالی عنہ لیکن عالم عرب کے اندر پھر ایک طاقت بن کر ابریں گے باطل کی قوتوں کے خلاف جہاد کریں گے لیکن ان کو مدد آئے گی دو طرف سے ایک زمینی مدد آئے گی مشرق سے ایک آسمانی مدد آئے گی عیسیٰ ابن مریم کا نزول حضرت مسیح علیہ السلام جو زندہ آسمان پر اٹھائے گئے تھے نازل ہوں گے اور در حقیقت ان دو مددوں کے نتیجے میں پھر کا قلعہ کما ہوگا اور یہی گریٹر اسرائیل ان کا گریٹر گریو یارڈ بن کر رہے گا عظیم تر قبرستان بن کر رہے گا اس کی بڑی واضح حدیثیں موجود ہیں اس کی بڑی تفصیلی خبریں موجود ہیں یہ احادیث کی کتب کے اندر بدقسمتی سے ہماری اس کی طرح توجہ نہیں کہ عام حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور تک یہ دو لنکس پر مشتمل رہی ہیں ایک رسول ملک ایک رسول بشر لیکن اب یہ ایک تیسرے لنک کے طور پر امت مسلمہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مستقل طور پر اس رسالت کی زنجیر میں سنہری زنجیر میں سلسلت الزہب میں جس کو ٹانک لیا گیا ہے جس کو شامل کر لیا گیا ہے یہی وجہ ہے کہ دیکھیے لفظ آیا تھا ان اللہ یستفی اللہ يستفی من الملائکت رسول و من الناس اور امت کے لیے آیا ہوا وج تبا استفاء اور اجتباء یہ بڑے قریب کے الفاظ ہیں دونوں الفاظ حضور کے لیے مستعمل ہیں محمد مصطفیٰ احمد مجتبا تو یہ اجتبا کا لفظ آیا ہے امت کے لیے ہوا وج تیسری بات یہ نوٹ کرنے کے قابل ہے جو میں نے سب بھی کہا تھا کہ سورہ بقرہ کی آیت اور یہ آیت اس پر کہ یہ یہاں پر جو شہادت والی آیت آئی ہے صرف یہ کہ ترتیب کا فرق ہے بلکل یہی نسبت سورہ نسا سورہ مائدہ کی ان دو آیتوں میں تھی <سؤال> یا آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ یہ سورہ نساء ہے یا قوامین للہ شہداء بالقسط یہ سورہ میں سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا لے تکن شہداس و یقون رسول و علیہ یہاں ہم نے پڑھا لے یقون الرسول و شہیدم و تقون شہداس یہ شہادت الناس کی ذمہ داری ہے امت مسلمہ کی کہ جیسے رسولوں کی ذمہ داری تھی کہ جو دین ان تک پہنچا اللہ نے اپنے فرشتے کے ذریعے سے اسے بلا کم و کاشت انسانوں تک پہنچا, دی. نہیں پہنچا دے نہیں پہنچاتے خدا نہ خاص طور تو گویا کہ خود وہ مجرم کرار پائیں گے پڑھ چکے ہیں اب یہی مرتبہ اور یہی مقام امت مسلمہ کو بحثیت مجموعی حاصل ہے یہ اس کی رسپانسیبلٹی ہے یہ جواب دے ہے اس کو کہنا ہوگا کھڑے ہو کر اللہ کے اے اللہ تیرا دین جو تیرے نبی کے ذریعے سے ہم تک پہنچا تھا ہم نے پوری نو انسانی کو پہنچا دیا تھا اور اگر نہیں تو امت مجرم ہے اور اس کے مجرم ہونے ہی کا نتیجہ یہ ہے کہ آج ذلیل و خار ہے ذرا ذلت و من اللہ اس لیے کہ جو اجتماعی عذاب ہے وہ دنیا میں آتا ہے آخرت میں انڈیویجول ہوگا تم نے کیا کیا میں اگر یہ کہہ سکوں اللہ میں نے اپنی پوری زندگی اسی کام میں لگا دی تھی میں نے کوئی جائیداد نہیں بنائی میں نے کوئی دنیا نہیں بنائی میرے پاس جو بھی نے توانائی دی تھی جو صلاحیت دی تھی میں نے اسی کام میں لگائی ہے میں سرخرو ہو جاؤں گا اللہ کے آپ بھی یہ کہہ سکیں یا نہ کہہ سکیں یہ اب آپ کے سوچنے کی بات ہے وہاں محاسبہ انڈیویجل ہوگا تم نے کیا کیا یہاں معاملہ ہو رہا ہے اجتماعی امت بحثیت مجموعی چونکہ مجرم ہے لہذا زلیل ہے خار ہے ان کی کوئی حیثیت دنیا میں نہیں کوئی عزت نہیں کہ عزت نام تھا جس کا گئی تیمور کے گھر سے یہ اس کا سبب ہے اب آگے چلیے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مسلمان امت میں یہ زوال عملی کیوں پیدا ہوتا ہے موسا کی امت میں وہ ازوال کیوں پیدا ہوا عملی اعتبار سے انہوں نے تورات کی ذمہ داری کیوں ادا نہیں کی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر زوال کیوں پیدا ہوا عمل سے کوتا کیوں ہوئی جیسے اقبال نے کہا نا کہ عمل سے فارغ ہوا مسلمان بنا کے تقدیر کا بہانہ میری جد و جوہد سے کیا ہوگا جو تقدیر میں ہے وہ ہو جائے گا نہیں بھائی جد و جوہد کرنا تمہارا تمہارا فرض ہے تمہاری ذمہ داری ہے ہاں ہوگا وہی جو اللہ چاہے گا لیکن تم اگر ذمہ داری اپنی ادا نہیں کرو گے تو وہ تو تم نے وہ یا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کی تو اصل میں امتوں کے اندر نبیوں کی امتوں میں ایک مرض پیدا ہو جاتا ایک بیماری ایک روگ اور وہ یہ ہے کہ ہم تو فلاں کی امت ہیں تو بخشے بخشائے ہیں جب اللہ نے ہمیں امت موسیٰ میں پیدا کر دیا اور موسیٰ تو بڑا پیارا تھا اللہ کا موسیٰ کو کیسے کیسے موجزے اللہ نے عطا کیے تھے ہم اس کی ہیں لہذا ہم بخشے زیادہ زیادہ سے زیادہ کوئی لوگوں کو قابو بند کرنے کے لیے اگر اللہ ہمیں ڈالے گا ابھی جہنم میں تو چند دن کے لیے ہمیں آگ نہیں چھو سکتی مگر گنتی کے چند دن اول تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا نہنو ابنا اللہ وحباہو ہم تو اللہ کے بیٹوں کے مانند ہیں اتنے لادلے ہیں we are the chosen people of the اللہ نے ہمیں منتخب کیا ہے ہم اس کے لادلے بیٹوں کے مانند ہیں اس کے بڑے محبوب ہیں چہیتے ہیں لہذا ہم پر کوئی ذمہ اب جب یہ معاملہ ہو گیا تو عمل کا کھکیڑ کا ہے مول لے گا دیکھئے یہی چیزیں ہیں کہ جن کا عقص ہمارے ہاں پیدا ہوا حضور نے شفاعت کری دینی ہے بیڑا پار ہوئی جانا ہے تو آپ حرام سے کیوں بچیں حلال کو سکے اوپر کیوں اتفاق کریں کیوں فاقے کریں کیوں تکلیفیں جھیلیں دین کی ذمہ داریاں ادا کرنے کے لیے کیوں دنیا کا جو ہے نقصان برداشت کریں نہ بابر و عیش کوش کے عالم دوبارہ نہیں ہو کھاؤ کماؤ حلال سے آرام سے جائز سے نا جائز سے صحیح سے غلط سے عیش کرو بابر و عیش کوش عیش کرو عالم دوبارہ نہیں اس کی زندگی دوبارہ تو ملنے والی نہیں ہے نا اس زندگی میں جتنا عیش کر سکتے ہو, کر لو یہ اس کا پھر فلسفہ خود بخود ہو جاتا ہے جسے کہتے ہیں کہ ہمارا جو وہ پیا بنے کوتوال اب ڈرکا کا ہمارے پیا جو ہے وہ کوتوال ہے شہر کے لہذا ہمیں کیا ڈر ہے ہم چوری کریں کسی کا مال لوٹ لے کسی کی جیب کاٹ لیں کوتوالی میں جائے گا نا کوتوالی میں وہ تو ہمارا وہ تو ہمارا پیا ہے تو پیا بنے کوتوال اب ڈر کا کا یہ تصورات ہے